अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल चाल है जी यूट्यूब के बहन भाइयों, आप लोग कैसे हो? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मेरी हर वक्त की यही दुआ होती है कि अल्लाह पाक आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। दुआ करता रहता हूँ, आप भी दुआ कीजिए क्योंकि ये जो दुआएं होती हैं ये तकदीर बदल देती हैं और ये तो सभी जानते हैं। तो इसलिए आप लोग दुआ किया कीजिए अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए और ख़ास तौर मेरे लिए, क्योंकि मैं अभी आप लोगों के लिए दुआ करता हूँ। तो इसलिए आप भी दुआ किया कीजिए और दुआ करना तो वैसे भी बहुत अच्छी बात है। तो चलें वीडियो का आगाज़ करते हैं। तो अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी बेल का बटन दबाएं, सब्सक्राइब कीजिए और मेरी आने वाली हर वीडियो देखें और फिर मुझे कमेंट में बताया करें कि आपको वीडियो कैसी लगी। तो चले मैं आज आपको हज़रत मूसा के दौर का एक वाक़या सुनाता हूँ। एक बार ऐसा हुआ कि हज़रत मूसा तूर के पहाड़ पर गए। आप सब जानते हो कि हज़रत मूसा अल्लाह पाक से जब कलाम होते थे तो वो तूर के पहाड़ पर जाते थे। तो जब वो तूर पर गए तो एक सवाल दिल में आया। कहने लगे, या बारी ताला, मैं तो नबी हूँ तो इसलिए मैं आपको इस वक्त प्यारा हूँ। तो इस वक्त ज़िंदा हयात मेरे अलावा कोई ऐसा शख्स है जो आपको सबसे ज़्यादा प्यारा है? तो अल्लाह पाक ने फरमाया कि हाँ बिल्कुल एक शख्स है जो कि तुम्हारे बाद वो मुझे बहुत प्यारा है। तो दिल में ख्वाहिश पैदा हुई कि या अल्लाह बताइए वो आदमी कौन है जिसको आप मेरे बाद उसको प्यार करते हैं। तो अल्लाह पाक ने कहा कि वो उस जगह पर रहता है, फ़लानी बस्ती में रहता है, फ़लाने शहर में रहता है, फ़लाने गांव में रहता है, ये उसका नाम है, ये उसके मोहल्ले का नाम है। तो सारा एड्रेस अल्लाह पाक ने उनको बता दिया। तो अब आप दूर से उतरे, सोचते हुए उतर रहे हैं कि वो शख्स कैसा होगा जो मेरे बाद, मैं तो नबी हूँ तो नबी तो वैसे ही अल्लाह पाक को प्यारे हैं, तो वो इंसान कैसा होगा जो मेरे बाद अल्लाह पाक को बहुत ज़्यादा प्यारा है। चल पड़े उसको देखने के लिए। एक मोहब्बत पैदा हुई कि उस शख्स को देखा जाए। अब रवाना हो गए, जा रहे हैं, उस शहर में पहुंच गए, उस बस्ती में पहुंच गए, उस मोहल्ले में पहुंच गए। जाकर पूछा, भाई फलाना आदमी इस नाम से यहाँ पर कोई रहता है? तो लोगों ने बोला हाँ वो जो सामने वाला घर है वो उसी शख्स का है। अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा कि चलो शुक्र है मिल गया। अब मिल गया तो देख भी लूँगा। जगह दरवाज़ा खड़काया, अंदर से आवाज़ आई, कौन? तो कोई भी अपना तारुफ करवाया। दरवाज़ा खोलो भाई, मैं मेहमान हूँ। उस शख्स ने दरवाज़ा खोला, नूरानी चेहरा सामने दिखा। कहने लगे जी फरमाइए। कहने लगे जी मैं मेहमान हूँ, मुझे प्यास लगी है। उन्होंने कहा जी आ जाए, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह आप अंदर आए। अंदर बिठाया, पानी पिलाया। अब हज़रत मूसा उनको देख रहे हैं कि इसमें ऐसी क्या बात है जो ये बहुत प्यारा है। उस शख्स ने पूछा, आप जब से आए हैं मुसलसल मुझे देख रहे हो, क्या बात है, क्या बात है, खैर तो है? हज़रत मूसा तो नबी थे ना, तो आपने सारा वाक़या बयान किया, सच बताया कि मैं नबी हूँ और मूसा मेरा नाम है और मैं तूर पर अल्लाह पाक से हम कलाम होता हूँ। तो आज मैंने सवाल किया अल्लाह पाक से कि मेरे बाद आपको कोई प्यारा हो, तो अल्लाह पाक ने मुझे तुम्हारा नाम बताया है। तो जब तुम्हारा नाम बताया तो दिल में ख्वाहिश हुई कि मैं जाकर देखूं तो सही ये शख्स कैसा होगा जो मेरे बाद, मैं तो नबी हूँ तो मेरे बाद अल्लाह पाक को ये इतना पसंद है। जब उस शख्स ने हज़रत मूसा की ये बात सुनी तो वो हंसने लगा। कहने लगा, आप तो अल्लाह के नबी हो, आप सच्चे हो, अल्लाह सच्चा है, लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आता कि मैं अल्लाह को क्यों प्यार हूँ। मेरे में तो ऐसी कोई बात नहीं।
تو آپ حضرت موسیٰ نے کہا کہ کیوں بھائی، کیوں تم پیارے نہیں ہو سکتے ہو سکتا ہے اللہ پاک کو تمہاری کوئی ادا، کوئی بات پسند آ گئی ہو، وہ تو مالک ہے۔ اس نے کہا نہیں موسیٰ، مجھے نہیں لگتا، کیونکہ جوا بھی میں ہی کھیلتا ہوں، شراب بھی میں ہی پیتا ہوں، جو بھی گناہ تھے وہ کیا کرتا تھا، وہ سارے کے سارے ایک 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 کر کے حضرت موسیٰ کے سامنے رکھ دیے۔ اب جب حضرت موسیٰ نے اس کے اتنے گناہ اس کی زبان سے سنے تو آپ سرکار توبہ توبہ کر کے اور عبرت میں وہاں سے اٹھے اور نکل دیے۔ اب جب نکل دیے تو واپس گئے تو اپنے شہر میں گئے، اس طور پر گئے اور سیدھے ہی طور پہ چلے گئے۔ اللہ پاک نے کہا ہاں سناؤ کیا حال چال؟ بولا ٹھیک ہے مالک، میں تو ٹھیک ہوں الحمدللہ، سب ٹھیک ہے، ایک سوال لے کر آئے۔ اللہ پاک نے کہا بولو موسیٰ کیا سوال ہے؟ کہنے کا یا باری تعالیٰ، اس وقت اس دور میں کوئی ایسا بھی شخص ہوگا جس کو آپ معاف نہیں کرو گے اور وہ زندہ بھی ہے؟ آپ نے کہا بالکل ایک شخص ہے۔ کون شخص ہے؟ کہاں رہتا ہے؟ کیا نام ہے اس کا؟ حضرت موسیٰ کا سوال۔ تو اللہ پاک نے شہر بتا دیا، بستی بتا دی، گاؤں بتا دیا، محلہ بتا دیا اور نام بھی۔ اب وہی بستی، وہی گاؤں، وہی محلہ، وہی نام، حضرت موسیٰ دوبارہ چل پڑے، اسی مقام پر پہنچے، اسی دروازے پر پہنچے۔ اب یہ اسی شخص کا گھر تھا جس سے حضرت موسیٰ پہلے مل کر گئے تھے۔ اب دروازہ کھڑکاتے وقت سوچنے لگے کہ یہ کیا بات ہے، میں کیا کہوں گا اندر جا کر کہ اب تم اللہ کو پسند نہیں ہو؟ خاموش ہو گئے۔ دروازہ کھڑکایا، دروازہ کھلا، پھر وہی شخص، پھر وہی موسیٰ سامنے کھڑے۔ اس شخص نے کہا سناؤ اللہ کے نبی، اب کیسے آنا ہو؟ کہنے لگے کچھ نہیں، بس یہاں سے گزر رہا تھا تو سوچا تم سے مل لوں۔ اس نے کہا ٹھیک ہے، آئے اندر پانی پی، بٹھایا، پانی پلایا۔ حضرت موسیٰ نے کہا ٹھیک ہے میں جاتا ہوں، واپس نکل کر آ گئے۔ اب آ رہے راستے میں سوال ہیں، ذہن کچھ سوچتا ہے، دماغ کچھ کہتا ہے، دل کچھ کہتا ہے، سوال پہ سوال کہ یہ کیا مسئلہ ہے، بس سمجھ میں نہیں آیا۔ اور سوچتے سوچتے دوبارہ طور پر آ گئے، پھر اللہ پاک کے سامنے آ کر کھڑے ہو۔ اللہ پاک نے کہا اے موسیٰ کیوں پریشان؟ کہا باری تعالیٰ پریشان تو از خود ہی ہونا ہے، میں نے بات ہی پریشانی جیسی ہے۔ جب پہلے آپ سے پوچھا کہ اس دنیا میں میرے علاوہ کون تمہیں پیارا ہے تو آپ نے اس آدمی کا نام بتا دیا، میں اس سے مل کر آیا، ساری بات ہوئی، واپس آیا۔ جب دوبارہ آ کر پوچھا کہ کوئی ایسا شخص جس کو آپ کبھی معاف نہیں کرو، جو اس وقت کا سب سے گندہ انسان ہے، تو پھر آپ نے مجھے اسی آدمی کا نام بتا دیا، پھر میں وہیں پر پہنچ گیا۔ یا اللہ یہ بات میری سمجھ میں تو نہیں آئی۔ اللہ پاک نے کہا اے موسیٰ جب تم اس کے پاس گئے اس وقت تک واقعی وہ مجھے اتنا ہی پیارا تھا، تمہارے بعد مجھے وہی شخص پیارا تھا، لیکن جب اس نے اپنے عیب جو کہ وہ زمانے سے چھپ کے کیا کرتا تھا، ایک مجھے پتا تھا ایک اس کو پتا تھا، کوئی گواہ نہیں تھا، تو اس نے تمہیں گواہ بنا دیا، اس نے اپنے سارے گناہ تمہیں بتا دیے۔
تو اب تم روز قیامت والے دن اس کے خلاف کھڑے ہو کر گواہی دو گے۔ اب وہ شخص مجھے پسند نہیں ہے، اب اس کے الفاظ زبان سے نکلے ہوئے اس کے لیے سزا بن چکے ہیں، اب وہ گناہ گار ہے، اس لیے اب میں اس کو معاف نہیں کروں گا۔ تو بھائیو، آج کی اس ویڈیو سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے، ہمارا دین ہمیں یہ بات سمجھاتا ہے کہ گناہ گار تو ہر شخص ہے، لیکن گناہ ہو جانا تو گناہ کو چھپانا اللہ پاک کو پسند ہے۔ ہم نے اکثر کر کے دیکھا ہے اس دور میں کہ آج اگر کسی سے کوئی غلط کام ہو جائے یا کوئی غلط کام کر لے تو وہ جب تک 10 آدمیوں کو 10 لوگوں کو بتاتا نہیں اس کو سکون نہیں ملتا، وہ اپنی بہادری سمجھتا ہے، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہے، یہ وہ اپنے لیے گواہ بناتا ہے۔ تو بھائیو، ایسے گناہ سے، ایسے گواہوں سے بچو، اپنے لیے آگے کا راستہ صحیح کرو، کیونکہ یہ دنیا اتنی بڑی نہیں ہے، یہ زندگی اتنی طویل نہیں ہے۔ لہٰذا اگر میری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو کمنٹس کیجئے گا، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ اگلی ویڈیو میں ملیں گے، جب تک کے لیے میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور کمنٹس میں مجھے آپ نے یہ ضرور بتانا کہ آپ کہاں سے ہو، اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھنا۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ، فی امان اللہ، اپنا خیال